ईरान से लेके सऊदी अरब से लेके कतर से लेकर बहरीन तमाम जो हैं इस मुद्दे पर एक हो गए हैं। आज तक इस्लामिक दुनिया को कोई मुद्दा एक नहीं कर पाया, शिया और सुन्नी देशों को एक नहीं कर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल के बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन शैतानों की शैतानियत से, इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दज्जालों की नजीज़ हरकतों से, इन आतंकियों की आतंकी से, इन नस्ल हरामों के हर शय से आप लोग महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह आपको हर आबा से महफूज रखे, हर शर से महफूज रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, हर बीमारी से दूर रखे। बहरहाल कैफ आप लोगों को ये देखा है 15 सेकंड का, ये आज नहीं कल यानी जुम्मे के दिन एक इमरजेंसी मीटिंग बुलाई गई। जिस तरीक़े से जो ये लोग कार्रवाई करे और अब प्रोडक्ट को बेंड किया, बाइकआउट किया और सफ़ीर को बुलाकर, एम्बेसडर को बुलाकर वार्निंग पे वार्निंग दी गई, लेटर पे लेटर दिया गया। उसके बावजूद अभी तक ना नुपुर शर्मा को ऐसी कोई सज़ा हुई, ना नवीन चंडाल को कोई सज़ा हुई। इसके मद्देनज़र ये अरब ने फिर एक मरतबा एक इमरजेंसी मीटिंग बुलाकर इनके ऊपर नई कार्रवाई करने के लिए बड़ी बातचीत की। इसमें ईरान भी था, इसमें सीरिया भी था, इसमें लीबिया भी था। मैं आप लोगों को ये बता दूं, ये जितना ये अरबों में भी खलीज के अंदर तो यही 7 ममालिक है, क़तर, बहरीन, कुवैत, सऊदीया, ओमान, रहते हुए ये लीबिया, सीरिया, ईरान, इराक़ ये खलीज में नहीं आते, लेकिन ये मुस्लिम ममालिक है, मुस्लिम देश है। लेकिन ये लोग बिल्कुल बॉर्डरों पे लग के है। ये लोग को अगर से जाना है तो गाड़ियों से जा सकते हैं, उतना करीब है। लेकिन अब इस मुद्दे पे ये सारे, जबकि सारी दुनिया एक टाइम से कोशिश करते रही कि ये सारे शिया सुन्नी एक हो जाए, लेकिन कोई दुनिया की कोई कंट्री नहीं कर सकी। ये दो नाकारे, दो नस्ल हराम, दो आतंकियों की वजह से नब्बर शर्मा और ये नवीन चंडल की वजह से अब सारे मुस्लिम देश एक हो चुके हैं और ये लोग कार्रवाई पे कार्रवाई कर रहे, कार्रवाई पे कार्रवाई कर रहे। अब और कोई बड़ा कदम उठाने की बातचीत हुई है ये लोगों की, जो कि ये मंडे के दिन, पीर के दिन जामे आमा पहनाया जाएगा। आप लोग जानना बहुत ज़रूरी है। आप लोग बड़े फ़िक्रमंद है कि ये लोग क्या कर रहे हैं। ये लोग बहुत कुछ कर रहे हैं, आप लोगों को बता के करने का नहीं है। और ये हमारी नस्ल हराम, ये गोदी मीडिया का तो आप लोगों को पता है, ये हमेशा दबाए और छुपाए रखी। सिर्फ़ फुस पटाखे की एक टट्टी उठाते हुए और उसके पिछवाड़ को धुलाना एक बाक़े रख के, हर चीज़ उसकी दिखाकर उसकी वाहवाही। लेकिन ये चीज़ के लिए हज़ार करोड़ रुपया ले लिए हैं ये लोग। अब ये गोदी मीडिया के पास इतना पैसा है, मैं बयान नहीं कर सकता है। 3-4 चैनलों के पास, ख़ासकर ABP न्यूज़, जी न्यूज़, आज तक, दुनिया के ये लोग अरबपति बन चुके हैं। उतना पैसा दिए ये गोदी मीडिया, क्योंकि ये उन्हीं के चैनल हैं तकरीबन, क्योंकि उन्हीं का बताते हैं, उन्हीं की वाहवाही करते हैं, सच्चाई को दबाते हैं। जो हो रहा है देश के बाहर ये चीज़ें नहीं दिखाते। जो देश में जो अत्याचार हो रहा, ये क्यों हो रहा, पूछने वाले नहीं हैं, समझे। इसलिए इनको ये काम दिया गया है, ये काम करते आ रहे हैं ये लोग। लेकिन अल्लाह गवाह है और अल्लाह हाज़िर ख़िदमत है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। उस अल्लाह रब्बिल इज़्ज़त ने इनको इतना ज़लील और इतना रुसवा किए हैं, मैं अल्फाज़ों में बयान नहीं कर सकता। आज सारी दुनिया में इनकी थू-थू हो रही है, लेकिन ये लोग अभी भी अपने देश के अंदर ये लोग वही मूत्र पी के, टट्टी पी के, गुड़म्मा मार के उल्टे सीधे बातें कर लेना। हम ये सऊदीया को बंद कर देंगे, ये कुवैत को बंद कर देंगे, जबकि आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ मैं। ये लोग ख़ुद निकाल के इनके सामान को फेंक दिया, जो कि हमें एक हिंदुस्तानी होने के नाते हमको बड़ी तकलीफ़ हुई वो चीज़ की। और ये खाने पीने की अग़ज़िया है
جو چیز بینڈ کر دی ہے، لیکن جو چیز ہے اس کو استعمال کرنا چاہیے، اس کو فروخت کرنا چاہیے، اس کو بیچنا چاہیے. لیکن جہاں پہ انڈیا لکھے ہوا ہے، چاہے وہ ملابس ہو یعنی کپڑے ہو، ملابس عربی میں بولتے ہیں، کپڑے ہو، کون سا بھی ایسا بیگ ہو یا کون سی بھی ایسی چیز ہو جہاں پہ انڈیا لکھے ہوا ہے، وہ چیز کو یہ لوگ بینڈ کر چکے ہیں. یہ کر کے بھی یہ لوگوں کو 22 دن ہو گیا، لیکن ابھی تک اس چنڈالنی کے اوپر، اس فحشا کے اوپر کوئی قانونی کارروائی نہیں ہوئی. حالانکہ کلکتہ میں بھی بلایا گیا، اس کو پوچھ تاچھ بھی، وہاں پہ 2 دن کے بعد اس کو وہاں سے نکال لیا گیا. اب یہ بولا جا رہا ہے کہ وہ فراری میں ہے. کہاں فرار ہوتی بھائی؟ دیش چھوڑ کے کہاں جاتی؟ باہر گئی اگر سے کہیں بھی تو جو ہے سو اس کی چمڑی بھی کھینچ لیتے، اس کی چمڑی بھی کھینچ لیتے، جیسا بکروں کی، جیسا جو ہے سو کیا بولوں میں، آنے والوں کی کھینچتے ہیں، نکالتے ہیں نا، ویسے نکالی جاتی ہے. اس لیے وہاں پہ نہیں جائے گی، یہیں پہ چھپے ہوئی ہے وہ، یہیں پہ کوئی گٹر میں ہو یا کوئی بھگوے میں ہو، یہیں پہ چھپے ہوئی ہے وہ، یہیں پہ، لیکن زیادہ دن تک چھپے نہیں رہ سکتی. اب اس کے بعد یہ لوگ نے یہ فیصلہ لیا ہے کہ کل کیا نام ہے یہ سرسوتی نرسنگ کچھ ہے نا، ایک چنڈال ہے، غلیظ لینڈا ہے نا، ایک کالا لینڈا، ایک گڑمبا ہے نا، ایک پیوٹ، ایک پاکٹ ہے نا، ایک پھڑپڑا لینڈا، پھڑپڑاتے رہتا ہمیشہ، جو ہے سو جو اٹکتا نہیں، بڑی تکلیف سے نکلتا. دیکھو وہ خصلت کا ہے انہیں تو اس کو. اور رضوی جو نام رکھے ہوا تھا، جبکہ اس کا انہیں ہے اصل جتن نارائن تیاگی، جو ایک قادیانی گھرانے سے ہوں، بلکہ اپنے آپ کو ثابت کیا تھا اس نے. اس کے بعد پھر وقف بورڈ کا چیئرمین بھی بنا رہا ہے انہیں. اب جس کو اس کی اوقات دکھا دی گئی، اس نے ہمارے قرآن پاک کی بے حرمتی کی تھی، 26 آیتوں کو چینج کرنے کے لیے ایک کتاب بنائی تھی اس نے. وہ کتاب لے کے اس نے خود جو ہے سب مذہبوں سے اس کو نکال کے اسلام سے باہر کر دیے. وہ مذہب میں جہاں سے آیا تھا، یعنی جدھر کی نسل ہے، وہیں پہ اس کی واپسی ہو گئی. خیر ہمارے کو ان چیزوں میں الجھنا نہیں ہے. یہ عرب یہ لوگوں کو مانگتا ہے، عرب ان کو بول رہا ہے کہ تم یا سزا دو ہمارے سامنے، یا ہمارے حوالے کر دو، یا ہمارے حوالے کر دو، یا ہمارے سامنے سزا دو، نہیں تو ہم تمہارے اوپر کچھ دوسری کارروائی کرنے کے لیے آمدہ ہو رہے ہیں. اور جس کا ایک رولس ہے، لا ہے، وہ پرمیشن لینا پڑتا. وہ پرمیشن بھی آ چکا ہے ان کے پاس، امریکہ نے وہ پرمیشن بھی لے لیا. تو یہ بہت بری خبر ہے ہمارے لیے، اچھی بات نہیں ہے. لیکن ان پاکٹوں کو، ان پاکھنڈیوں کو اخر سمجھائے تو کون سمجھائے. یہ متر اور ٹٹی پہ رہتے ہیں یہ لوگ، گڑمبا پیتے ہیں دندی والے. ان کا جب نشہ اترتا ہے، جب تک دنیا چینج ہو جاتی ہے. دنیا جب سوتی ہے تو انہوں جاگتے ہیں، اور ہم جاگتے ہیں تو انہوں سوتے ہیں. ان کا یہ حالت ہو چکی ہے. اس لیے ان چندی چوروں کے لیے کوئی الفاظ نہیں ہے. لیکن جو ساری دنیا ایک ٹائم سے کوشش کر رہی تھی کہ سارا مسلمان ایک ہو، سارا مسلمان ایک ہو جائے، ایک پلیٹ فارم پہ آ جائے، لیکن نہیں کر سکے تھے. یہ 2 آتنکی سالوں کا جو شکریہ ادا کریں گے اپن، کہ کم سے کم سارا مسلمان ایک ہو چکا ہے، جو ان کے لیے خیر والی خبر نہیں ہے. اور شیعہ سنی بالکل اٹوٹ ہو چکے ہیں، بالکل جس کو جو راہ پہ چلنا ہے چلنے دو بھائی. لیکن سارے کلمہ پڑھنے والے ایک ہو گئے، جو ان کے لیے بد ہضمی والی بات ہے، جو انہوں برداشت نہیں کر سکتے. اسی لیے یہ رکھا میں. اس سے پہلے بھی آپ لوگوں کو دکھایا تھا، لیکن اس میں لیبیا، سیریا نہیں تھا، جو اب شامل ہو چکے ہیں یہ لوگ. کل کی میٹنگ میں یہ لوگ بھی تھے، اس لیے یہ لوگوں کا دکھانا آپ لوگوں کو بولنا بہت ضروری تھا. اور یہ جو بینڈ کیے ہیں، جو بائک آؤٹ کیے ہیں، اس کے علاوہ مزید دوسری کارروائی کے لیے جو بات ہوئی ہے، وہ انشاءاللہ منڈے کے دن آپ لوگوں کو بتاؤں گا. ابھی میں وہ ٹویٹ بھی لگاؤں گا، وہ ویڈیو تو نہیں لگا سکتا میں، لیکن ٹویٹ لگاؤں گا. ساری چیز آپ آنکھوں سے پڑھ سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد آپ لوگ بولیے جو ہو رہا ہے صحیح ہو رہا ہے کیا، وہ بتائیے میرے کو، میں انتظار کروں گا آپ لوگوں کا. بہرحال منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے،
ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ یجزیکم الخیر، اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ اپنی حفاظت میں رکھے، اللہ ہر آباد سے آپ لوگوں کو محفوظ رکھے، ان شر پسندوں کے شروں سے محفوظ رکھے، اور ہماری جو بہنیں جو بغیر شادی کے بیٹھی ہے، اللہ ان کو نیک صالحین جوڑے نصیب فرمائے، اور ہماری جو اولادیں بھٹک چکی ہے، اللہ ان کو دین پہ، سچ پہ اور حق پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہے آپ کا بھائی، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم۔